میں اکبر الدین اویسی جسے خان انصار اسمبلی کا رکن منتخب کیا گیا ہے اللہ کے نام سے حلف لیتا ہوں کہ میں قانون کی روح سے رائج دستور ہند کا وفادار اور فرما بردار رہوں گا، ہندوستان کے اقتدار اعلیٰ اور اس کی سالمیت کو برقرار رکھوں گا، اور اس فرض منصبی کو مجھے تخویص کیا جانے والا ہے پوری دیانتداری سے انجام دوں گا۔